नवीद लाहौर में रहता था और उसका कपड़ों का कारोबार था जो कि अच्छा खासा चलता था। नवीद फ़िलहाल किराए के मकान में रहता था, लेकिन वो अपना मकान लेने के बारे में सोच रहा था। नवीद के 3 भाई थे जो कि उससे छोटे थे और पढ़ते थे। नवीद ने MBA मुकम्मल करके मुलाजमत के लिए कई जगहों पर कोशिश की थी, लेकिन उसको मुलाजमत ना मिली। उसने तंग आकर अपना कपड़े का कारोबार शुरू कर लिया था। नवीद को कपड़े का कारोबार शुरू किए तकरीबन 4 साल हो गए थे। उसके कारोबार में बहुत बरकत थी और बहुत चलता था, इसलिए तो वो अपना मकान लेने के बारे में सोच रहा था। उसके वाला साहब की भी पहले जूतों की दुकान थी, लेकिन उनकी तबीयत ठीक नहीं रहती थी, जिसकी वजह से नवीद ने वाला साहब से कहा कि आपने बहुत काम कर लिया, अब आराम करें। नवीद को जूतों के काम से इतना लगाव नहीं था। उसने जूतों की दुकान फरोख्त करके कपड़ों का काम शुरू किया, जिसमें अल्लाह ने उसे बहुत तरक्की दी। अब तो उसने अपनी दुकान पर 4 मुलाजिम रखे हुए थे जो कि ग्राहकों को हैंडल करते थे, और वो आराम से काउंटर पर बैठकर हिसाब किताब करता था। नवीद ने अपने दोस्त असलम से कह रखा था कि उसने अपना घर लेना है और उसके लिए वो एक अच्छा सा घर देखे। उसका दोस्त असलम प्रॉपर्टी डीलर था। असलम के पास जो भी घर आता उसे वो नवीद को दिखाता, लेकिन अभी तक नवीद को कोई भी घर पसंद नहीं आया था। एक दिन शाम को असलम ने नवीद को कॉल की और कहा कि एक बहुत प्यारा घर उसके पास फरोख्त के लिए आया है, वो देख ले। नवीद ने कहा कि कल सुबह आऊँगा। नवीद सुबह असलम की तरफ चला गया और दोनों फिर घर देखने चले गए। असलम ने उसे बताया कि घर को बने तकरीबन 1 साल हो गया है। असलम ने कहा कि घर का मालिक यूरोप में रहता है और अपनी फैमिली को भी उधर ही ले गया है, इसलिए वो अपना घर फरोख्त करना चाहता है, क्योंकि वो घर 1 साल से खाली पड़ा है और उसमें कोई भी नहीं रहता, और मालिक ने तो वापस आना नहीं है, इसलिए वो अपना घर फरोख्त करना चाहता है। नवीद ने असलम के साथ जाकर वो घर देखा और नवीद को वो घर बहुत पसंद आया। घर के सामने एक प्यारा सा लॉन था और घर की पिछली तरफ मुख्तलिफ पौधे थे और एक छोटा सा बागीचा था और एक अनार का दरख्त भी था जिस पर बहुत प्यारे अनार लगे हुए थे। घर 2 मंजिला था। नवीद ने असलम से कहा कि वो घर ख़रीदना चाहता है। नवीद ने कहा कि एक बार वो अपने वालिद साहब को घर दिखाना चाहता है। नवीद अपने वालिद साहब को भी घर दिखाने के लिए ले आया और फिर वालिद साहब से पूछा कि घर कैसा है। नवीद के वालिद साहब ने कहा कि बेटा घर बहुत प्यारा है और मुझे बहुत पसंद है। खैर, नवीद ने असलम से कहा कि घर के मालिक से बात करे, उसने घर ख़रीदना है। नवीद के वालिद साहब ने तो मकान देख लिया और उन्हें पसंद भी था। नवीद की वालदा भी कहने लगी कि मैंने भी मकान देखना है, मुझे भी ले चलो। फिर नवीद ने असलम से बात की कि मेरी वालदा ने भी मकान देखना है और मकान की चाबी चाहिए। असलम ने नवीद को मकान की चाबी दे दी ताकि वो जिस किसी को मकान दिखाना चाहता है दिखा ले। नवीद की वालदा 5 वक्त की नमाज़ पढ़ती थी और हर वक्त कुरान पाक की तिलावत और ज़िक्र अज़कार करती रहती थी। उनके पास अक्सर कई लोग दम कराने भी आते थे। वो लोगों को जायज़ कामों के लिए तावीज़ात भी लिख कर देती थीं। खैर, नवीद अपनी वालदा को शाम को फारिग होकर वो मकान दिखाने ले गया। नवीद की वालदा जब मकान में दाखिल हुई तो फ़ौरन कहने लगी कि बेटा ये मकान ठीक नहीं है, इसमें कोई मसला है। नवीद बोला कि अम्मी, इसमें क्या मसला है? नवीद की वालदा ने कहा कि बेटा मेरे पास इतना इल्म तो नहीं है, लेकिन मेरी छठी हिस्स मुझे ख़बरदार कर रही है कि ये मकान ठीक नहीं है, इसमें कोई मसला है। नवीद ने अपनी वालदा से कहा कि ये मकान तकरीबन 1 साल पहले बना है और इसका मालिक अपनी फैमिली को यूरोप ले गया है और वो अब इसे फ़रोख्त करना चाहता है, क्योंकि अब उसने यूरोप ही में रहना है। इस मकान में क्या मसला हो सकता है? नवीद ने कहा कि अम्मी, कोई मसला नहीं है, यह मकान मुझे पसंद है और अब्बू को भी पसंद है और बहुत खूबसूरत है और अच्छी जगह पर है, इसलिए मैं तो कहता हूँ कि ये हमें ले लेना चाहिए। नवीद ने कहा कि अगर हमने ना लिया तो कोई और ले लेगा, फिर एक पछतावा रह जाएगा कि मकान अच्छा था और हमने नहीं लिया। नवीद की वालदा ने नवीद को काफ़ी मना किया
کہ یہ مکان ان کے لیے ٹھیک نہیں ہے، اس میں کوئی مسئلہ ہے، لیکن نوید والدہ کی اس بات کو نظر انداز کرتا رہا۔ نوید نے وہ مکان اپنے بھائیوں کو بھی دکھایا اور ان کو بھی وہ مکان بہت پسند آیا۔ اصل میں اگر گھر میں کوئی اہل علم موجود ہو تو اس کی بات پر اہل خانہ اتنا یقین نہیں کرتے۔ نوید کی والدہ کو واضح طور پر محسوس ہو رہا تھا کہ اس مکان میں کوئی مسئلہ ہے، لیکن مسئلہ ہے کیا وہ اس کی وضاحت نہیں کر پا رہی تھی۔ خیر، نوید نے کچھ بھی کر کے اپنی والدہ کو مکان لینے پر راضی کر ہی لیا۔ نوید نے اپنے دوست اسلم سے کہا کہ وہ مالک مکان سے بات کرے۔ اسلم نے مالک مکان سے بات کی تو اس نے کہا کہ وہ مکان 50 لاکھ سے کم پر نہیں دے گا۔ نوید نے اسلم سے کہا کہ اسے کہے کہ مکان ہم نے لینا ہے اور ہم سے آخری بات کرے۔ اسلم نے پھر مالک مکان سے بات کی تو اس نے کہا کہ وہ 48 لاکھ سے کم نہیں کرے گا۔ خیر، مکان کی قیمت طے پا گئی۔ مالک مکان نے کہا کہ اس نے 1 ہفتے کے بعد پاکستان آنا ہے اور پھر مکان کی رجسٹری وغیرہ کا کام کر لیں گے۔ نوید تو بہت خوش تھا کیونکہ اس کی اپنے مکان کی دیرینہ خواہش پوری ہونے جا رہی تھی۔ اصل میں نوید کے والد صاحب نے پہلے آرمی کی ملازمت کی تھی اور پھر انہوں نے جوتوں کی دکان بنا لی جس میں سے بامشکل گزر بسر ہی ہوتی تھی۔ یہ سب نوید کی ہی محنت تھی کہ آج وہ اپنا گھر لینے جا رہے تھے۔ نوید نے اپنے کپڑے کے کاروبار میں دل لگا کر محنت کی۔ اس نے گزشتہ 4 سالوں میں نہ دن دیکھا اور نہ رات، اور صرف اپنے کاروبار کی طرف توجہ دی، جس کا نتیجہ یہ تھا کہ اس کی مارکیٹ میں آج عزت تھی۔ خیر، 1 ہفتے کے بعد مالک مکان یورپ سے پاکستان آ گیا اور اسلم سے ملا۔ اسلم نے نوید کو بلا لیا۔ نوید کی والدہ نے پھر کہا کہ یہ مکان نہ لو، مجھے اس مکان میں کوئی مسئلہ لگتا ہے۔ نوید نے اپنی والدہ کو مطمئن کیا اور مالک مکان سے ملا۔ نوید نے مالک مکان کو بیانہ دے دیا اور پھر رجسٹری کرانے کے بعد پوری ادائیگی کر دی۔ نوید نے وہ مکان خرید لیا۔ اب وہ کرائے کے گھر کو چھوڑ کر اپنے گھر میں منتقل ہو گئے۔ نوید کے کئی رشتہ دار اسے مکان کی مبارک دینے گھر میں آئے۔ نوید کی فیملی کو اس مکان میں رہتے ہوئے کچھ عرصہ گزر گیا۔ ایک شام نوید کا چھوٹا بھائی جس کا نام شاہد تھا اس گھر کی پچھلی طرف کھیل رہا تھا کہ چلانے لگا۔ نوید اس وقت گھر میں نہیں تھا۔ نوید کی والدہ دوڑتی ہوئی گھر کی پچھلی طرف گئیں اور شاہد سے پوچھا کہ کیا ہوا۔ شاہد والدہ کو دیکھ کر کہنے لگا کہ امی، اس دیوار پر کالے رنگ کی کوئی چیز تھی جو کہ دیوار پر رینگ کر چل رہی تھی، اور پھر جب میں اس کے قریب گیا تو وہ فوراً غائب ہو گئی۔ اس کی والدہ نے کہا کہ بیٹا کوئی چیز نہیں ہے، ویسے ہی تم ڈر گئے ہو۔ شاہد نے کہا کہ اس نے وہ کالی چیز اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے اور اس کی آنکھیں چمک رہی تھیں۔ شاہد نے بتایا کہ اس کی آنکھیں بلب کی طرح چمک رہی تھیں۔ شاہد بولا، جیسے ہی میں اس کے قریب گیا تو اس نے اچانک میری طرف ان بلب کی طرح چمکتی آنکھوں سے دیکھا تو میں نے چلانا شروع کر دیا، پھر وہ چیز فوراً غائب ہو گئی۔ شاہد کی والدہ نے اسے سمجھایا کہ وہ شام کو اکیلا اس طرف نہ آیا کرے۔ شاہد والدہ کے ساتھ گھر چلا گیا۔ شاہد کی والدہ نے شاہد کو تو چپ کرا لیا، لیکن خود سوچنے لگی کہ وہ کالی چیز کیا ہو سکتی ہے، اس کا وجود تھا بھی کہ نہیں، یا وہ شاہد کا وہم تھا۔ نوید جب رات کو گھر آیا تو والدہ نے اس کو ساری بات بتائی تو نوید نے کہا کہ ویسے ہی شاہد اکیلا تھا، ڈر گیا ہوگا۔ خیر، اس بات پر گھر کے افراد نے اتنی توجہ نہ دی، لیکن نوید کی والدہ کو کھٹک گئی تھی کہ کوئی مسئلہ ضرور ہے۔ خیر، کچھ دن گزر گئے اور ایک رات ساری فیملی سو رہی تھی کہ مکان کی چھت پر ہلکی ہلکی قدموں کی چاپ کی آواز سنائی دی، جیسے کوئی چھت پر دبے پاؤں ٹہر رہا ہو۔ نوید کی والدہ کی آنکھ کھلی تو انہوں نے قدموں کی چاپ کی آواز سنی۔ نوید کی والدہ قدموں کی آواز سن کر بہت حیران ہوئی۔ پہلے تو ہلکی ہلکی آواز آ رہی تھی، پھر آہستہ آہستہ وہ آواز تیز ہونا شروع ہو گئی، پھر چھت پر اچھلنے کی آوازیں آنے لگیں۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے چھت پر کوئی کھیل رہا ہو۔ نوید کی والدہ آوازیں سنتی رہیں اور انہوں نے کسی کو نہ جگایا۔ پھر انہوں نے سوچا کہ چھت پر جا کر دیکھتی ہوں کہ آخر یہ ماجرا کیا ہے۔
वो आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियों के ज़रिए छत पर चली गई। उन्होंने देखा कि छत पर जंगले के पास एक औरत खड़ी है जिसका मुंह दूसरी तरफ है, और उनको सिर्फ उस औरत की कमर ही नज़र आ रही थी। रात के 2 बज रहे थे और उस वक्त वो कौन औरत हो सकती थी? नवीद की वालदा खौफजदा हो गई। हर तरफ रात का सन्नाटा था और खामोशी तारी थी और सारी दुनिया सो रही थी। और फिर वो कौन सी औरत थी जो छत पर जंगले के करीब खड़ी थी? बड़ी हैरत की बात थी। नवीद की वालदा ने उस औरत से कुछ दूर खड़े होकर उसे पुकारा कि तुम कौन हो? उस औरत ने कोई जवाब न दिया। नवीद की वालदा ने उसे 2-3 बार बुलाया, लेकिन उस औरत ने कुछ जवाब न दिया। नवीद की वालदा आहिस्ता आहिस्ता उस औरत की तरफ चल पड़ी और उसके कंधे पर हाथ रखकर उससे कहा कि तुम कौन हो और यहाँ पर क्या कर रही हो? उस औरत ने जब पीछे मुड़कर देखा तो नवीद की वालदा के पांव तले से तो ज़मीन निकल गई। उस औरत का चेहरा इतना खौफनाक था कि अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता। उसकी आंखें बड़ी बड़ी और लाल सुर्ख थीं, जैसे उनमें से खून टपक रहा हो। उसकी आंखें चमक रही थीं। उसके बाल टखनों तक लंबे थे और उसका चेहरा काला स्याह था। जब नवीद की वालदा की उस औरत के पाँव पर नज़र पड़ी तो उन्होंने देखा कि उसके पाँव टेढ़े थे। नवीद की वालदा ने एक चीख मारी तो वो खौफनाक चुड़ैल फ़ौरन गायब हो गई। नवीद की वालदा ने खौफ के मारे मज़ीद चिल्लाना शुरू कर दिया। उनकी चिल्लाने की आवाज़ सुनकर सारी फैमिली जाग गई और सब दौड़कर छत पर आ गए। नवीद ने आगे बढ़कर वालदा को पकड़ा और नीचे ले आया और उनसे पूछा कि अम्मी आप ऊपर क्या करने गई थी? फिर नवीद की वालदा ने उसको सारी बात बताई। फिर वालदा ने नवीद से कहा कि मैंने तुम्हें कहा था ना कि ये मकान ना लो, लेकिन तुमने मेरी बात नहीं मानी। नवीद की वालदा ने कहा कि बेटा इस मकान में कुछ मसला है। नवीद ने कहा कि अम्मी कोई मसला नहीं है, बस आपने जहन में एक बात रख ली है जिसकी वजह से आपको ऐसा लगता है। नवीद की वालदा बोली, तो फिर वो औरत कौन थी जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले देखी? नवीद ने कहा कि अम्मी वो सिर्फ आपका वहम था और कुछ नहीं। नवीद ने कहा कि अम्मी आपको शुरू से इस मकान में कुछ मसला लगता था जिसकी वजह से आपको वो औरत नज़र आई, और ये सिर्फ आपके वहम के सिवा और कुछ नहीं है। नवीद ने कहा कि अगर इस घर में किसी औरत का वजूद होता तो वो और किसी को भी तो नज़र आती। नवीद तो अपनी वालदा की बात मान ही नहीं रहा था और ना ही घर में से कोई दूसरा फ़र्द उनकी बात को तस्लीम कर रहा था। सब यही समझ रहे थे कि उनकी वालदा के साथ जो कुछ भी हुआ उनका वहम है। असल में उनकी वालदा को किसी बुज़ुर्ग ने तावीज़ात लिखने की इजाज़त दी थी और लोग उनके पास अपने मसले लेकर आते भी थे और उनके मसाइल हल भी होते थे, लेकिन नवीद और उनके घर के बाकी अफराद उन पर यकीन नहीं रखते थे। हत्ता कि नवीद के वालिद भी यकीन नहीं रखते थे। खैर, जो वाक़या नवीद की वालदा के साथ हुआ उसे सब ने नज़रअंदाज कर दिया और वहम का नाम देकर टाल दिया, जो कि उनकी सबसे बड़ी गलती थी। आहिस्ता आहिस्ता ज़िंदगी अपने मामूल पर आ गई और इस वाक़े को कुछ ही दिनों में सब भूल गए। एक रात को ऐसा हुआ कि सारी फैमिली रात को सो रही थी कि उनके घर के पिछली तरफ ठक ठक की आवाज़ें आने लगीं। नवीद को आवाज़ें सुनकर जाग आ गई। नवीद ने सोचा कि रात के इस वक्त ये आवाज़ें कहाँ से आ रही हैं। नवीद उठकर मकान की पिछली तरफ देखने गया कि ये आवाज़ें किस चीज़ की हैं। उसने देखा कि उसका छोटा भाई शाहिद अनार के दरख्त के पास खड़ा उसे ज़मीन से पत्थर उठाकर मार रहा है। नवीद ये देखकर हैरान हुआ कि शाहिद इस वक्त वहाँ क्या कर रहा है। नवीद ने शाहिद को उसका नाम लेकर बुलाया, लेकिन शाहिद ने कुछ जवाब न दिया। नवीद ने उसे दोबारा बुलाया, लेकिन उसने फिर कुछ जवाब न दिया। नवीद सोच में पड़ गया कि आखिर शाहिद जवाब क्यों नहीं दे रहा है। हर तरफ सन्नाटा छाया हुआ था और रात के तकरीबन 1 बजे का वक्त था और मकान की पिछली तरफ अंधेरा ही अंधेरा था। नवीद के पास कोई टार्च भी नहीं थी। नवीद सहमे हुए शाहिद की तरफ बढ़ा और जब उसने उसके कंधे पर हाथ रख कर कहा कि शाहिद क्या बात है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? शाहिद ने फ़ौरन पीछे मुड़कर देखा तो नवीद की तो टांगें कांपना शुरू हो गईं, क्योंकि वो तो शाहिद था ही नहीं, वो तो कोई और मखलूक थी और उसकी आंखें लाल सुर्ख थीं
اور आग की माने चमक रही थीं। नवीद की नज़र उसके पाँव पर पड़ी तो उसके पाँव में से भी आग निकल रही थी। उसकी पलकें बड़ी और मोटी थीं और आंखें गोल और बड़ी बुरी थीं। उसने सिर्फ कुछ अल्फाज बोले कि तुम सब यहाँ से चले जाओ वरना कोई भी नहीं बचेगा। उसकी आवाज़ इतनी डरावनी और हैबतनाक थी कि नवीद पर दहशत तारी हो गई और वह बर्दाश्त ना कर सका और बेहोश हो गया। नवीद को कुछ देर बाद होश आया तो उसको सारा वाक़या याद आ गया और वो सोचने लगा कि ये सब क्या माजरा है। उसने आगे पीछे देखा तो वहाँ कोई भी नहीं था। वो डरता डरता घर में आ गया और सोचने लगा कि ये कौन सी मखलूक है। फिर उसे अपनी वालदा के साथ पेश आया वाक़या याद आया। उसने सोचा कि अम्मी सच ही कह रही थी, गलती मेरी ही थी जो मैंने यकीन नहीं किया। नवीद सारी रात नहीं सोया और उसी माराई मखलूक के बारे में सोचता रहा। जब सुबह हुई तो उसने घर में किसी से भी इस वाक़या का जिक्र नहीं किया, क्योंकि अगर वो घर में अपनी फैमिली को बता देता तो हो खरास फैल जाता। खैर जो कुछ भी था, ये बात तो तय थी कि उस घर में कुछ न कुछ मसला तो था जिसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता था। नवीद सुबह नाश्ता करके दुकान पर चला गया। उसके जहन में सारा दिन रात वाला वाक़या ही चलता रहा। वो सारा दिन परेशान रहा। दोपहर के करीब उसके जहन में कोई बात आई और वो अपने मुलाजमों से कुछ कहकर दुकान से निकल आया। वो अपने घर के साथ पड़ोसियों के घर गया। उनका बेटा इकबाल उसका वाकिफ़ था। वो बाहर निकला और नवीद को घर में ले गया और उसे बिठाया। इकबाल ने नवीद को परेशान देखा तो उसकी वजह पूछी। नवीद ने इकबाल से कहा कि अगर मैं तुमसे एक बात पूछूं तो तुम सच सच बताओगे? इकबाल ने कहा कि मैंने कभी झूठ नहीं बोला, मुझे अगर मालूम होगा तो मैं बता दूंगा। नवीद ने पूछा कि जो घर मैंने ख़रीदा है उसमें क्या मसला है? इकबाल ने कहा कि कोई मसला नहीं है। इकबाल ने नवीद से कहा कि खुलकर बात करो, मुझे तुम्हारी बात की समझ नहीं आई कि तुम कहना क्या चाह रहे हो। नवीद ने इकबाल से पूछा कि क्या हमारे घर में जिन्नात का कोई मसला है? इकबाल ने कहा कि लोग कहते हैं कि इस घर में जिन्नात का बसेरा है, लेकिन मैं ऐसी दकियानूसी बातों को नहीं मानता। लोग तो वैसे ही किसी भी बात को मशहूर कर देते हैं ताकि मकान की कीमत गिर जाए। लोगों की बातों पर एतबार नहीं करना चाहिए। नवीद ने इकबाल को अपने साथ पेश आने वाले वाक़या के बारे में बताया। इकबाल उसकी बात सुनकर हैरान हुआ। इकबाल ने कहा, हो सकता है कि ये तुम्हारा वहम हो। नवीद ने बताया कि मेरी वालदा को भी कोई चीज़ नज़र आई थी और मैंने उसे उनका वहम समझकर टाल दिया था। मैं अपने होशोवास में कहता हूँ कि ये वहम नहीं है, क्योंकि मेरे सामने सारा वाक़या पेश आया है। इकबाल नवीद की बातें सुनकर बहुत हैरान हो रहा था। इकबाल ने कहा कि फिर हो सकता है वाकई तुम्हारे घर में कोई मसला हो। उसने कहा कि वैसे मैंने सुना है कि तुम्हारे मकान के करीब से गुजरते हुए कुछ लोग डरे भी हैं, लेकिन मैंने अपनी आंखों से देखा नहीं है। इकबाल ने कहा कि मैं किसी बात पर तब तक यकीन नहीं करता जब तक अपनी आंखों से देख न लूं। नवीद ने कहा कि फिर इस मसले का क्या हल होगा? इकबाल ने कहा कि तुम्हें किसी आमिल से रब्ता करना चाहिए जो रूहानी इल्म जानता हो। नवीद ने इकबाल से कहा कि मेरे इस मामले में मदद करो। इकबाल ने कहा कि क्यों नहीं, मैं हर लिहाज से तुम्हारे साथ हूँ। नवीद कुछ देर इकबाल के पास बैठा और फिर उठकर दुकान पर चला आया। वो सारा दिन यही सोचता रहा कि इन जिन्नात से जिन्होंने मकान पर कब्ज़ा किया हुआ है जान कैसे छुड़ाई जाए। नवीद के मकान की कीमत कम थी और उसकी गलती ये भी थी कि उसने जानने की कोशिश ही नहीं की कि मकान की कीमत इतनी कम क्यों है। वो अगर मकान ख़रीदने से पहले किसी से पूछता तो उसको पता चल ही जाना था, लेकिन उसने किसी से नहीं पूछा। खैर, अब तो मकान ख़रीद लिया था, अब तो कुछ नहीं हो सकता था। अब जो उस मकान में मसला था उसका हल करना था। रात को नवीद काफ़ी देर दुकान पर बैठा सोचता रहा और फिर घर चला आया। घर आकर उसने खाना खाया और सो गया। उस रात बहुत तेज़ आंधी आई और बादल गरजना शुरू हो गए। चांद की चांदनी भी नहीं थी। बाहर हर तरफ अंधेरा और सन्नाटा था। दूर से जानवरों की आवाज़ें आ रही थीं। सारी फैमिली सो रही थी कि नवीद की वालदा की चिल्लाने की आवाज़ आई। नवीद की आंख खुल गई और दौड़ता हुआ अपनी वालदा के कमरे की तरफ गया तो उसकी वालदा दीवार के साथ लगकर सहमी हुई खड़ी थी।
نوید نے ان سے پوچھا کہ کیا ہوا۔ انہوں نے بولے بغیر بیڈ کی طرف اشارہ کیا۔ اتنے میں نوید کی آواز سن کر ساری فیملی ادھر آ گئی۔ نوید نے کہا کہ امی بول کر بتائیں کیا ہوا، جدھر آپ اشارہ کر رہی ہیں ادھر تو کچھ نہیں ہے۔ نوید نے نوٹ کیا کہ اس کی والدہ بولنا تو چاہ رہی ہیں لیکن بول نہیں پا رہی ہیں۔ ساری فیملی پریشان ہو گئی۔ نوید کی والدہ بہت خوفزدہ تھیں اور خوف کے مارے ان کی زبان بند ہو چکی تھی۔ سب نے والدہ کو بلانے کی بہت کوشش کی لیکن وہ بول نہیں پا رہی تھی۔ ساری فیملی نے وہ رات پریشانی کے عالم میں گزاری۔ صبح ہوئی تو نوید اپنی والدہ کو ڈاکٹر کے پاس لے گیا۔ ڈاکٹر نے نوید کی والدہ کو چیک کیا تو اس نے کہا کہ یہ کسی چیز سے خوفزدہ ہوئی ہے یا انہوں نے بہت زیادہ صدمہ لیا ہے جس کی وجہ سے ان کی زبان بند ہو گئی ہے۔ ڈاکٹر نے کہا کہ پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، میں دوا لکھ دیتا ہوں، آپ انہیں دوا دیں۔ جیسے ہی یہ خوف سے باہر آئیں گی تو بولنا شروع کر دیں گی۔ نوید کو ڈاکٹر نے تسلی دی۔ نوید اپنی والدہ کو گھر لے آیا۔ نوید تو اس دن پریشانی کے عالم میں دکان پر بھی نہیں گیا اور فون کر کے ملازموں کو کہہ دیا کہ آج وہ دکان پر نہیں آ سکے گا، اس لیے دکان کو سنبھال لیں۔ نوید کی فیملی عجیب پریشانی میں مبتلا ہو گئی تھی۔ نوید دن کو اقبال کے پاس گیا اور اقبال کو ساری بات بتائی۔ اقبال نوید کی بات سن کر بہت حیران ہوا۔ اقبال نے نوید کو مزید بتایا کہ پہلے تو میں یقین نہیں کرتا تھا لیکن میں نے اپنی والدہ سے بھی پوچھا ہے کہ اس مکان میں کیا مسئلہ ہے۔ اقبال نے کہا کہ اس کی والدہ نے بتایا ہے کہ تمہارے مکان میں جنات کا بسیرا ہے۔ اقبال نے بتایا کہ اس کا مالک جب اپنی فیملی کو لے کر یورپ گیا تو اس کے بعد سے یہ مکان خالی پڑا تھا۔ اس مکان کے قریب سے جتنے لوگ گزرے انہوں نے اس مکان کے چھت پر کسی خوفناک عورت کو دیکھا۔ اقبال نے بتایا کہ میری والدہ نے بھی ایک مرتبہ اس مکان پر رات کو ایک بچے کو کھیلتے ہوئے دیکھا اور انہوں نے سوچا کہ مکان تو خالی ہے، پھر یہ بچہ کہاں سے آ گیا۔ جب وہ اس بچے کو دیکھنے کے لیے قریب گئیں تو اس نے ان کی طرف دیکھا اور وہ اسے دیکھ کر خوفزدہ ہو گئیں۔ اس کی آنکھیں بڑی گول اور لال سرخ تھیں۔ اس کا چہرہ بہت خوفناک تھا۔ پھر وہ اچانک غائب ہو گیا اور میری والدہ دوڑتی ہوئی گھر آ گئیں۔ اقبال نے کہا کہ یہ سب کچھ میری والدہ نے مجھے بتایا ہے۔ نوید نے اسلم سے کہا کہ اب اس مسئلے کا کیا حل ہو سکتا ہے۔ اقبال نے کہا کہ میں کسی عامل کا پتہ کرتا ہوں۔ نوید بہت پریشان تھا۔ اقبال نے نوید سے کہا کہ جیسے ہی مجھے کسی عامل کا پتہ چلتا ہے میں تمہیں فون کر کے بتا دوں گا۔ نوید نے اقبال کا شکریہ ادا کیا اور گھر چلا آیا۔ وہ سارا دن اپنی والدہ کے سرہانے بیٹھا رہا، اپنی والدہ کو بلانے کی کوشش کرتا رہا لیکن نوید کی ہر کوشش کے باوجود اس کی والدہ بول نہیں پا رہی تھی۔ نوید اس معاملے میں بے بس تھا کیونکہ اس کا مقابلہ انسان سے نہیں جنات سے تھا اور وہ اس سلسلے میں کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ نوید شام کو دکان پر گیا اور ملازموں سے دکان کا حساب کیا اور گھر واپس آ گیا۔ نوید نے رات کا کھانا کھایا اور اپنے کمرے میں جا کر لیٹ گیا۔ گھر کے باقی افراد بھی سو گئے۔ اب تو اس گھر سے خوف آتا تھا۔ ایسے لگتا تھا جیسے کوئی مخلوق پاس ہی کھڑی ہے۔ ہر طرف اندھیرا تھا اور رات کو سب سو رہے تھے کہ دوسری منزل پر کمرے میں سے قدموں کی آوازیں آنے لگیں۔ نوید اٹھ کر بیٹھ گیا۔ وہ آوازیں فیملی کے باقی افراد نے بھی سنی اور سب جاگ گئے۔ نوید اوپر جانے لگا لیکن اس کے والد صاحب نے اسے اوپر جانے سے منع کیا۔ اب تو قدموں کے ساتھ ساتھ خوفناک کہکہوں کی آوازیں بھی آنا شروع ہو گئیں۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ وہ جنات ظاہر ہو رہے تھے۔ نوید نے اپنے والد صاحب سے کہا کہ میں بس دیکھ کر آتا ہوں۔ نوید اپنے والد صاحب کے منع کرنے کے باوجود اوپر چلا گیا۔ جیسے ہی وہ دوسری منزل پر پہنچا تو اس نے دیکھا کہ سامنے ایک عورت کھڑی ہے اور اس کا منہ دوسری طرف ہے۔ نوید سہمے ہوئے دبے پاؤں اس عورت کی طرف بڑھا تو وہ عورت پیچھے کی طرف مڑی۔ اس عورت کا چہرہ دیکھ کر تو نوید کی چیخیں نکل گئیں۔ وہ اتنی خوفناک تھی کہ الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ اس کے بال اتنے لمبے اور گھنگریالے تھے کہ وہ زمین کو چھو رہے تھے۔ اس کی آنکھیں لال سرخ تھیں اور اس نے ہاتھ میں کوئی چیز پکڑی ہوئی تھی جسے وہ کھا رہی تھی۔ اس کے منہ پر خون ہی خون لگا ہوا تھا۔
वो कच्चा गोश्त खा रही थी। नवीद की नज़र उस जगह पर पड़ी जहाँ वो खड़ी थी। उस जगह पर भी खून ही खून था। वो जो चीज़ खा रही थी उससे खून के कतरे टपक कर ज़मीन पर गिर रहे थे। नवीद बहुत खौफजदा हो गया था। नवीद का हौसला था कि वो ये सब कुछ देख कर भी इतनी देर से उधर खड़ा था। नवीद की नज़र उस औरत के पाँव की तरफ पड़ी तो उसने देखा कि उस औरत के पाँव टेढ़े थे। वो औरत आहिस्ता आहिस्ता नवीद की तरफ बढ़ने लगी। वो नवीद को बहुत गुस्से से देख रही थी। वो इतने गुस्से से नवीद की तरफ देख रही थी कि ऐसा लग रहा था वो उसे खा जाएगी। जैसे ही वो नवीद के थोड़ा सा पास आई वो गायब हो गई। उसी वक्त एक खौफनाक आवाज़ आई कि इस घर को छोड़ दो, ये घर हमारा है। अगर तुम यहाँ से ना गए तो सारे मारे जाओगे। वो आवाज़ इतनी गरजदार और खौफनाक थी कि सबके दिल लर्ज़ गए। नवीद दौड़ता हुआ नीचे आ गया। नीचे सारी फैमिली के अफराद डरे और सहमे हुए खड़े थे। सारे घर में खौफ फैला हुआ था। किसी को कुछ समझ नहीं आ रही थी कि क्या करें। सारी फैमिली सारी रात जागती रही। नींद तो आंखों से कोसों दूर थी। नवीद अपनी वालदा के कमरे में गया तो उसने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि उसकी वालदा सो रही थी, क्योंकि इस हालत में अगर वो मज़ीद खौफज़दा होती तो उनकी तबीयत ज़्यादा ख़राब होने का अंदेशा था। जब सुबह हुई तो नवीद की तरफ इकबाल की कॉल आई। इकबाल ने नवीद को अपने घर बुलाया। नवीद इकबाल की तरफ गया तो उसने नवीद से पूछा कि तुम्हारे घर में मेहमान आए हैं। नवीद ने कहा, नहीं, कोई मेहमान नहीं आया है। इकबाल ने नवीद से कहा कि फिर सारी रात छत पर से किसके कदमों की आवाज़ें आती रही हैं। नवीद ने इकबाल से पूछा कि वो आवाज़ें तुम्हें भी आती रही हैं। इकबाल ने कहा कि मुझे क्या, सारी फैमिली को आती रही हैं। इकबाल ने कहा कि हमने सोचा था कि शायद आपके घर में कोई मेहमान आए होंगे और उनके बच्चे छत पर खेल रहे होंगे। नवीद ने कहा कि नहीं, हमारे घर में तो कोई मेहमान नहीं आया, बल्कि हमारी सारी फैमिली बहुत परेशान है। इकबाल ने पूछा, क्यों, खैर तो है? नवीद ने फिर सारी बात इकबाल को बताई। इकबाल नवीद की बात सुनकर बहुत हैरान हुआ। इकबाल ने नवीद से कहा कि मैं किसी आमिल के बारे में पता करने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन अभी तक मुझे कोई ऐसा आमिल नहीं मिला जो कि इस मसले को हल कर सके। इकबाल ने नवीद को तसल्ली दी और कहा कि परेशान ना हो, परेशानी इस मसले का हल नहीं है। मैं कोशिश कर रहा हूँ, इंशाअल्लाह कोई आमिल मिल जाएगा जो इस मसले को हल कर देगा। नवीद इकबाल के घर कुछ देर बैठा रहा और फिर वहाँ से उठकर चला आया। जब नवीद इकबाल के घर से बाहर निकला तो उसने देखा कि सड़क के किनारे उसे एक शख्स घूर घूर कर देख रहा है। नवीद को बहुत अजीब महसूस हुआ। नवीद ने उसे नज़रअंदाज करने की कोशिश की और उसे अपना वहम समझा, लेकिन नवीद ने उसकी तरफ फिर देखा तो उसने ध्यान दिया कि वो शख्स उसी की तरफ देख रहा है। नवीद की समझ में कुछ ना आया कि वो शख्स उसको घूर घूर कर क्यों देख रहा है। खैर, नवीद अपनी दुकान की तरफ चल दिया। नवीद ने देखा कि वो शख्स उसके पीछे पीछे आ रहा है। नवीद ने तेज़ चलना शुरू कर दिया। उस शख्स ने भी तेज़ चलना शुरू कर दिया। वो शख्स नवीद के पीछे ही आ रहा था, लेकिन जब नवीद ने पीछे मुड़कर देखा तो पता नहीं वो शख्स कहाँ पर गायब हो गया। नवीद को बहुत हैरत हुई कि वो शख्स कहाँ गायब हो गया है। अभी तो वो उसके पीछे आ रहा था। खैर, वो उसको नज़रअंदाज करके अपनी दुकान की तरफ चल दिया। नवीद अपनी दुकान पर पहुंचा और थोड़ी देर बैठा। उसे सुकून नहीं आ रहा था। वो रात वाले वाक़या को लेकर ज़हनी तौर पर बहुत परेशान था। उसने अपने कई दोस्त अहबाब से पूछा कि क्या कोई किसी ऐसे शख्स को जानता है जो कि रूहानी इल्म जानता हो, लेकिन उसे हर तरफ से नफ़ी में जवाब मिल रहा था। नवीद सोच ही रहा था कि उसे क्या करना चाहिए कि अचानक उसकी नज़र दुकान से बाहर पड़ी। उसने देखा कि सड़क के पार वही शख्स उसकी तरफ घूर घूर कर देख रहा है। नवीद की परेशानी में अब तो मज़ीद इजाफा हो गया था। वो शख्स कौन था और उसका पीछा क्यों कर रहा था, उसकी समझ से बाहर था। नवीद ने सोचा कि उससे जाकर पूछता है कि क्या मसला है, वो शख्स उसका पीछा क्यों कर रहा है।
اور اس کی طرف گور گور کر کیوں دیکھ رہا ہے؟ نوید دکان سے نکل کر اس شخص کی طرف چل دیا۔ اس شخص نے جب دیکھا کہ نوید اس کی طرف آ رہا ہے تو اس نے تیزی سے چلنا شروع کر دیا۔ نوید نے بھی اس شخص کے پیچھے تیزی سے چلنا شروع کر دیا۔ نوید نے بلکہ اس شخص کو رکنے کے لیے بھی کہا، لیکن وہ شخص آواز دینے کے باوجود نہیں رکا۔ نوید اس کے پیچھے چلتا رہا، لیکن جب نوید نے اچانک سامنے دیکھا تو وہ شخص غائب ہو چکا تھا۔ نوید بہت حیران ہوا۔ نوید نے سوچا کہ ابھی تو وہ شخص اس کے سامنے تھا اور پھر اچانک کہاں چلا گیا۔ نوید نے اس شخص کو ہر طرف دیکھا، لیکن اسے وہ شخص نظر نہیں آیا۔ یہ کیا ماجرا تھا؟ وہ شخص کون تھا جو اسے گور گور کر اتنے غصے سے دیکھ رہا تھا؟ جب تلاش کرنے کے باوجود اسے وہ شخص نہ ملا تو نوید دکان کی طرف واپس چل دیا۔ نوید دکان پر آ کر بیٹھ گیا۔ نوید ذہنی طور پر بہت پریشان تھا۔ اسے سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے۔ نوید شام تک پریشان حال گہری سوچ میں مبتلا دکان پر بیٹھا رہا۔ اس نے ملازموں سے کہا کہ میں جا رہا ہوں، تم دکان بند کر دینا۔ نوید جیسے ہی دکان سے باہر نکلا تو اس نے دیکھا کہ وہ شخص سڑک کے پار کونے میں کھڑا ہے۔ نوید نے کچھ نہ دیکھا اور اس شخص کی طرف دوڑ لگا دی، لیکن دوسرے ہی لمحے اس نے دیکھا کہ وہ شخص وہاں پر نہیں تھا۔ وہ وہاں سے غائب ہو چکا تھا۔ خیر، نوید اپنے ایک دوست جس کا نام اختر تھا کی طرف چل دیا۔ اختر کا گھر اس کی دکان سے قریب ہی تھا۔ اختر اس کا گہرا دوست تھا۔ ابھی تک اس نے اختر کو کسی بھی بات کے بارے میں نہیں بتایا تھا۔ اس کو اختر سے ملے کافی دن ہو گئے تھے۔ نوید نے اختر کے گھر کے دروازے پر دستک دی۔ اختر باہر نکلا اور نوید کو پرجوش طریقے سے ملا اور اسے اندر لے گیا۔ جب اختر نے نوید کو پریشان دیکھا تو اس سے پوچھا کہ کیا مسئلہ ہے، تم پریشان نظر آ رہے ہو۔ نوید نے سارا ماجرا اختر کو بتایا۔ اختر نوید کی بات سن کر بہت حیران ہوا۔ نوید نے اختر کو اس شخص کے بارے میں بھی بتایا جو کہ اسے گور گور کر دیکھتا ہے اور پھر نہ جانے کہاں پر غائب ہو جاتا ہے۔ اختر نوید کی باتیں سن کر بہت حیران ہو رہا تھا۔ نوید نے اختر سے کہا کہ میری ساری فیملی اس مسئلے میں مبتلا ہے اور پریشان ہے۔ نوید نے اختر سے کہا کہ اس مسئلے کا حل کوئی ایسا ہی شخص کر سکتا ہے جس کے پاس روحانی علم ہو۔ اختر نے نوید کو تسلی دی اور کہا کہ پریشان نہ ہو، میں کسی ایسے شخص کا پتہ کرتا ہوں جو کہ اس مسئلے کو حل کر دے۔ نوید اختر کے گھر کافی دیر بیٹھا رہا۔ رات کے 10 ہو گئے تھے۔ نوید اور اختر باتیں کر ہی رہے تھے کہ نوید کو گھر سے کال آئی۔ نوید نے کال اٹینڈ کی تو اسے اس کے چھوٹے بھائی شاہد کی آواز سنائی دی۔ شاہد بڑی خوفزدہ اور لرزتی ہوئی آواز میں بول رہا تھا۔ شاہد نے کہا کہ بھائی گھر جلدی آئیں، امی کو کچھ ہو گیا ہے اور ساری فیملی پریشان ہے۔ نوید نے کہا میں ابھی آتا ہوں۔ نوید نے کال بند کی اور اٹھ کھڑا ہوا۔ اختر نے نوید سے پوچھا کہ کیا ہوا، کس کی کال تھی؟ نوید نے بتایا کہ گھر سے شاہد کی کال تھی اور اس نے بتایا ہے کہ امی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، مجھے جانا پڑے گا۔ نوید اختر کو اتنا کہہ کر اپنے گھر کی طرف چل دیا۔ نوید نے اختر سے کہا کہ جیسے ہی کوئی عامل ملے تو مجھے فون کر دینا۔ اختر نے کہا میں پتہ کرتا ہوں اور مجھے جیسے ہی پتہ چلتا ہے میں بتا دوں گا۔ نوید نے گھر کی طرف دوڑ لگا دی۔ نوید گھر پہنچا تو ادھر عجیب ہی ماجرا تھا۔ ڈرتے ڈرتے شاہد نے دروازہ کھولا تھا اور سارے گھر کے افراد ایک کمرے میں دبک کر بیٹھے ہوئے تھے۔ شاہد نے نوید کو بتایا کہ ہم سب امی سے خوفزدہ ہیں۔ نوید شاہد کی بات سن کر بہت حیران ہوا۔ اس نے شاہد سے پوچھا کہ امی کدھر ہیں؟ شاہد نے کہا کہ وہ اپنے کمرے میں ہیں۔ نوید امی کے کمرے کی طرف گیا۔ اس نے دیکھا کہ اس کی امی ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی ہیں۔ جیسے ہی نوید کمرے میں داخل ہوا تو اس کی والدہ نے فوراً مڑ کر اس کی طرف دیکھا۔ نوید کی والدہ کی آنکھیں خون کی طرح لال سرخ تھیں اور ان کا چہرہ اتنا خوفناک نظر آ رہا تھا کہ نوید انہیں دیکھ کر خوفزدہ ہو گیا۔ نوید کی والدہ مردانہ اور خوفناک آواز میں بولیں کہ تم سب یہاں سے چلے جاؤ ورنہ تم سب مارے جاؤ گے۔
نوید کی تو اپنی والدہ کی اتنی خوفناک آواز سن کر ٹانگیں کانپنا شروع ہو گئیں۔ نوید کی والدہ پھر خوفناک آواز میں بولیں، ادھر سے چلے جاؤ ورنہ تمہاری خیر نہیں، یہ مکان ہمارا ہے۔ نوید کی والدہ نے اتنے الفاظ بولے اور بے ہوش ہو کر نیچے گر گئی۔ نوید فوراً ان کے پاس گیا اور انہیں اٹھا کر بیڈ پر لٹایا۔ نوید کی ساری فیملی بہت پریشان تھی کہ اب کیا کیا جائے۔ ساری رات گھر کا کوئی بھی فرد سو نہیں سکا۔ سب اس مسئلے پر بات کرتے رہے کہ اس کا کیا حل کیا جائے۔ بعض اوقات انسان زندگی میں اتنا بے بس اور لاچار ہو جاتا ہے کہ اسے کچھ سمجھ نہیں آتی کہ وہ کیا کرے۔ نوید کی فیملی کی بھی یہی حالت تھی۔ نوید کی جو بھی جمع پونجی تھی اس نے اس سے وہ مکان لیا تھا، اور اب وہ اسے اس حالت میں فروخت بھی کرتا تو اسے اتنے پیسے نہیں ملنے تھے۔ نوید کی اس مکان میں رہنا مجبوری بن گئی تھی، لیکن جو جنات کا بسیرا ان کے گھر میں تھا اس کا کیا حال کیا جائے، اس کی کوئی تدبیر سوجھ نہیں رہی تھی، اور نہ ہی کوئی ایسا عامل مل رہا تھا جو کہ اس مسئلے کا حل کر سکے۔ کافی دیر ہو چکی تھی اور نوید کی والدہ بیڈ پر بے ہوش پڑی تھی۔ انہیں ابھی تک ہوش نہیں آیا تھا۔ جنات نے اس رات بھی انہیں بہت تنگ کیا۔ ساری رات دروازے پٹخنے کی آوازیں آتی رہیں۔ گھر میں ہر طرف سناٹا تھا اور اندھیرا ہی اندھیرا تھا۔ نوید کی ساری فیملی کو ایسا محسوس ہوتا تھا کہ وہ کسی گھر میں نہیں بلکہ کسی جنگل بیابان میں رہ رہے ہیں۔ ہر طرف گھر میں خاموشی چھائی ہوئی تھی، اور اگر ایسے میں دروازے پٹخنے کی آواز آئے تو بہت زیادہ آتی ہے۔ اس رات گھر کے سب افراد کا دل کر رہا تھا کہ گھر چھوڑ کر کہیں بھاگ جائیں، لیکن وہ گھر چھوڑ کر اچانک کدھر جا سکتے تھے۔ ساری رات انہیں خوفناک اور دل دہلا دینے والی کہکوں کی آوازیں بھی آتی رہیں۔ وہ رات نوید کی فیملی نے بہت پریشانی میں گزاری۔ صبح ہو گئی لیکن نوید کی والدہ ابھی تک بے ہوش تھی۔ صبح ناشتہ کرنے کے بعد نوید نے ڈاکٹر کو فون کیا اور اپنی والدہ کے بارے میں بتایا۔ ڈاکٹر اکمل ان کے فیملی ڈاکٹر تھے۔ وہ تھوڑی ہی دیر میں آ گئے۔ انہوں نے نوید کی والدہ کو چیک کیا اور بتایا کہ آپ کی والدہ کسی چیز سے خوفزدہ ہوئی ہیں، اس لیے وہ بے ہوش ہو گئی ہیں۔ ڈاکٹر ابھی نوید کو بتا ہی رہا تھا کہ نوید کی والدہ بیڈ پر اٹھ کر بیٹھ گئی اور ڈاکٹر کی طرف گور گور کر غصے سے بولنے لگیں۔ ان کی آنکھیں لال سرخ ہو گئی تھیں اور چہرہ اتنا دہشتناک دکھائی دے رہا تھا کہ ڈاکٹر یہ سب دیکھ کر ڈر گیا۔ نوید کی والدہ خوفناک مردانہ آواز میں ڈاکٹر سے مخاطب ہوئیں، او ڈاکٹر، جھوٹ کیوں بولتا ہے؟ اگر جان کی سلامتی چاہتا ہے تو یہاں سے چلا جا، ہمیں ویسے بھی اس گھر میں کسی کا داخلہ پسند نہیں ہے، جا بھاگ ادھر سے۔ ڈاکٹر تو اتنی خوفناک آواز سن کر لرز اٹھا اور نوید کی طرف دیکھنے لگا۔ ڈاکٹر نے کانپتے ہوئے کہا کہ یہ کیا ماجرا ہے؟ نوید نے ڈاکٹر سے کہا کہ آپ جائیں، میں آپ کو بعد میں بتاتا ہوں۔ ڈاکٹر کانپتے ہوئے گھر سے چلا گیا۔ ڈاکٹر کے چلے جانے کے بعد نوید کی والدہ مردانہ آواز میں بولیں، تم سب نے ابھی تک مکان نہیں چھوڑا؟ یاد رکھو، اگر تم نے یہ مکان نہیں چھوڑا تو سب مارے جاؤ گے۔ نوید کی والدہ نے اتنے الفاظ بولے اور بے ہوش ہو گئیں۔ نوید کی ساری فیملی اس حد تک پریشان ہو چکی تھی کہ انہیں کوئی راستہ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ نوید کو اس کے دوست اختر کی کال آئی۔ اختر نے اسے اپنے گھر بلایا۔ نوید اختر کے گھر چلا گیا۔ اختر نے نوید کو بتایا کہ اسے ایک عامل کا پتہ چلا ہے۔ نوید نے کہا کہ اس کے پاس چلتے ہیں۔ نوید اور اختر دونوں اس عامل کے پاس چلے گئے۔ وہ عامل وہاں سے تھوڑی دور جنگل میں رہتا تھا۔ اس عامل کا دنیا سے لگاؤ نہیں تھا۔ اس عامل کا نام بابا شمریز تھا۔ وہ جنگل میں ایک درخت پر رہتا تھا۔ اس کے بارے میں لوگ کم ہی جانتے تھے۔ نوید کے دوست اختر نے اس عامل کا بڑی مشکل سے پتہ لگایا تھا۔ خیر، نوید اور اختر جیسے ہی اس عامل کے پاس پہنچے اور نوید اپنا مسئلہ بتانے لگا تو عامل بابا بولے، تمہیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں سب معلوم ہے۔ عامل بابا نے کہا کہ اس گھر میں جنات کا بسیرا ہے۔ عامل بابا نے بتایا کہ وہ سب شیطان جن ہیں اور بہت طاقتور ہیں۔
ان سے گھر خالی کروانا اتنا آسان کام نہیں ہے۔ آمن بابا نے بتایا کہ ان جنات کا بسیرا اس مکان میں ہمیشہ سے نہیں ہے۔ آمن بابا نے کہا کہ اس گھر کا جو مالک ہے، جو اپنی فیملی کو یورپ لے کر چلا گیا ہے، اس کی بیوی اس مکان میں کالا علم سیکھتی تھی اور وہ اس میں کامیاب نہیں ہو سکی، جس کی وجہ سے جنات نے اس مکان میں ڈیرا ڈال رکھا ہے۔ نوید نے جب آمن بابا کی بات سنی تو ہکا بکا رہ گیا۔ آمن بابا نے بتایا کہ اس مکان کے مالک کی بیوی کالا علم سیکھنے میں ناکام ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے وہ پاگل ہو گئی تھی اور اس کے خاوند نے اس کا کافی علاج کرایا، لیکن وہ ٹھیک نہ ہو سکی۔ کسی نے اسے بتایا کہ اسے یہاں سے دور لے جاؤ، شاید یہ ٹھیک ہو جائے۔ آمن بابا نے بتایا کہ وہ باہر جا کر کافی حد تک ٹھیک ہو گئی ہے، لیکن جن شیاطین کو وہ کالا علم سیکھنے کے دوران دعوت دیتی تھی، انہوں نے اس مکان پر قبضہ کر رکھا ہے۔ آمن بابا نے کہا کہ میں شام کو تمہارے گھر آؤں گا اور دیکھتے ہیں کہ کیا کرنا ہے۔ آمن بابا نے کہا کہ اب تم جاؤ، شام کو آنا اور مجھے اپنے گھر لے جانا۔ نوید اور اختر واپس چلے آئے۔ نوید کو اس مسئلے کے حل کی ایک امید تو نظر آئی تھی۔ نوید اختر کے گھر چلا گیا اور وہاں پر کافی دیر دونوں بیٹھے رہے اور شام ہونے کا انتظار کرتے رہے۔ پھر جب شام ہوئی تو دونوں عامل بابا کو لینے چلے گئے۔ عامل بابا ان کے ساتھ آ گئے اور وہ نوید کے گھر گئے۔ عامل بابا نے سب گھر کے افراد سے کہا کہ وہ باہر چلے جائیں۔ سب گھر کے افراد باہر چلے گئے اور عامل بابا اس سنسان اور اندھیرے گھر میں اکیلے بیٹھے رہے اور کافی دیر کے بعد باہر آئے۔ عامل بابا نے کہا کہ میں نے جنات سے بات کی ہے، وہ ایک جن نہیں ہے بلکہ جنات کا پورا خاندان اس گھر میں رہتا ہے۔ کچھ جنات تو جانے کے لیے راضی ہو گئے ہیں، لیکن کچھ راضی نہیں ہو رہے۔ عامل بابا نے کہا کہ اس کا حل نکالنے میں انہیں کچھ وقت لگے گا اور تب تک تمہارا اس گھر میں رہنا خطرے سے خالی نہیں ہے، اس لیے تب تک تم کہیں اور رہائش اختیار کر لو۔ اختر نے نوید سے کہا کہ جب تک مسئلہ حل نہیں ہوتا تم میرے گھر آ جاؤ۔ نوید نے عامل بابا سے پوچھا کہ یہ مسئلہ کب تک حل ہو جائے گا۔ عامل بابا نے کہا کہ 1 یا 2 دن لگیں گے۔ اس مسئلے کو حل کرنا اتنا آسان کام نہیں ہے۔ عامل بابا نے کہا کہ مجھے اپنے موکلات کی حاضری کرنی پڑے گی، کچھ وقت تو لگے گا۔ نوید اور اختر عامل بابا کو واپس چھوڑ کر آئے۔ عامل بابا نے ان دونوں سے کہا کہ پریشان نہ ہو، اللہ کی طاقت سب سے بڑی ہے، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ نوید کے لیے یہ الفاظ بہت اہمیت رکھتے تھے اور ان الفاظ نے نوید کی بہت ہمت بندھائی۔ نوید اپنی ساری فیملی کو لے کر اختر کے گھر چلا گیا۔ سب بہت پریشان تھے اور ساری فیملی کو ایک انجانے گھر میں نیند بھی صحیح نہیں آئی تھی۔ 2 دن کے بعد عامل بابا نے نوید اور اختر کو اپنے پاس بلایا۔ نوید اور اختر دونوں عامل بابا کے پاس گئے۔ عامل بابا نے ان سے کہا کہ جو جنات اس گھر میں رہتے ہیں انہیں جلانا پڑے گا، کیونکہ اس کے سوا ان کے پاس کوئی حل نہیں ہے۔ عامل بابا نے کہا کہ میں نے پوری تیاری کر لی ہے، آج شام کو اس گھر میں چلیں گے۔ نوید اور اختر نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ عامل بابا نے کہا کہ اب تم دونوں جاؤ، شام کو آنا اور مجھے یہاں سے لے جانا۔ نوید اور اختر واپس آ کر شام کا انتظار کرنے لگے۔ جب شام ہوئی تو نوید اور اختر عامل بابا کے پاس گئے اور انہیں ساتھ لے کر اس مکان میں چلے گئے۔ عامل بابا نے دونوں سے کہا کہ جب تک میں گھر سے باہر نہ آؤں تم دونوں باہر ہی ٹھہرو۔ دونوں نے کہا ٹھیک ہے۔ عامل بابا گھر کے اندر چلے گئے۔ اس گھر میں اتنا سناٹا تھا کہ ایسے لگ رہا تھا کہ وہ کسی جنگل میں آ گئے ہیں۔ عامل بابا کافی دیر اس گھر میں بیٹھے رہے اور پڑھائی کرتے رہے۔ پھر اس گھر میں سے عجیب سی بو آنے لگی۔ نوید اور اختر باہر کھڑے سوچنے لگے کہ یہ کس چیز کی بو ہے۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد عامل بابا گھر سے باہر آئے اور انہوں نے نوید اور اختر کو بتایا کہ مبارک ہو، میں نے اللہ کے فضل سے سب جنات کو جلا دیا ہے۔ عامل بابا نے کہا کہ جلانے والا عمل مجبوراً کرنا پڑتا ہے۔ عامل بابا نے کہا کہ جب کوئی جن بات نہ مانے تو اسے جان چھڑانے کے لیے یہ ایک آخری حل ہے۔ انہوں نے کہا کہ کئی جنات کافی ضدی ہوتے ہیں اور کوئی بات نہیں مانتے، جن کو مجبوراً جلانا پڑتا ہے۔
نوید اور اختر نے عامل بابا کا بہت شکریہ ادا کیا اور ان کو واپس چھوڑا اور گھر آ گئے۔ نوید کی والدہ بالکل ٹھیک ہو چکی تھیں اور نوید انہیں دیکھ کر بہت خوش ہوا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ نوید نے اختر کا بھی شکریہ ادا کیا کہ اس مشکل وقت میں اس نے ساتھ دیا۔ نوید اپنی فیملی کو لے کر اپنے گھر چلا گیا اور پھر سب ہنسی خوشی رہنے لگے۔